بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یوٹیوب فیملی اینڈ ویلکم ٹو امینز کچن. آج ہم آپ کو بنانا بتائیں گے سردیوں کی بہت اعلیٰ سوغات بیسن کی مٹھائی, جس کے لیے آپ کو چاہیے بیسن, سوجی, دیسی گھی, چینی, چھوٹی الائچی کٹی ہوئی, پانی, میوے میں بادام, اور چار مغز میں یوز کر رہی ہوں. آپ کے پاس اور بھی کوئی میوہ ہے آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں, اور اگر آپ نے کچھ نہیں بھی ڈالنا تو وہ بھی ٹھیک ہے. میں نے باداموں کو ہلکا ہلکا اور موٹا موٹا سا کوٹ لیا ہے. چار مغز کو میں نے دھو کے ایسے ہلکا سا ڈرائی ہونے کے لیے رکھا ہے. آپ بالکل اس طرح ان کو واش کر کے رائٹ اوے بھی ڈال سکتے ہیں, تھوڑا سا پانی ان کا خشک کر کے. بیسن کی مٹھائی یہ بہت اچھی اور طاقتور چیز ہوتی ہے. آپ گھر میں شام کو سردیوں کی چائے کے ساتھ لیں, بہت مزے کی لگتی ہے اور بہت ٹیسٹی ہوتی ہے. اور جیسے آج کل سب کی نئی نئی شادیاں ہو رہی ہیں اور اپنے سسرال میں امپریس آپ نے کرنا ہے, تو یہ ایک بہت اچھی اور بہت کوئک اور آزمودہ ڈش ہے جو کہ آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. تو آئیں ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے چاہیے دیسی گھی, جو کہ میں نے لیا ہے 1.5 کپ. تو آپ اسے میں تھوڑا سا اس کو بھون کے دیکھوں گی کہ یہ کس طرح رہتا ہے, تو ہو سکتا ہے مجھے تھوڑا اور ڈالنا پڑے, تو میں آپ کو بتا دوں گی. اب دیسی گھی ڈال کے ہم نے پین میں, ساتھ ہم نے بیسن لیا ہے 3 کپ. 3 کپ بیسن, 1.5 کپ گھی کے اندر دیسی گھی میں, اور ساتھ اب میں نے اس میں ڈال دی ہے 1/2 کپ سوجی. اب ہم اس کو بھونیں گے. جب اچھی سی خوشبو آنے لگے, ساتھ ہی میں اس میں ڈال دوں گی 3 سے 4 الائچی کا پاؤڈر, نہیں آپ نے لینا, الائچی کوٹ کے لینی ہے. اب اس کو میں ہلکا ہلکا بھونوں گی, اور جب بہت اچھی سی بیسن بھوننے کی خوشبو آنے شروع ہو جائے گی تو پھر ہم اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے. اور ساتھ ہی یہ تھوڑا تھوڑا بھوننے شروع ہوتا ہے, میں اس کو اچھی طرح مکس کر لوں گی تاکہ گھی میلٹ ہو جائے اور یہ سارا کچھ ایک طریقے سے اچھی طرح بھوننے شروع ہو جائے, تو میں ساتھ ہی پھر شیرہ بنا لوں گی. یہ دیکھیں اس سائڈ پہ ہم نے 1.5 کپ دیسی گھی کے اندر, آپ دوسرا گھی بھی یوز کر سکتے ہیں لیکن دیسی گھی سے اس کی ہیلتھ بینیفٹس اور افادیت میں زیادہ وہ ٹیسٹ بھی اچھا آتا ہے اور اس کی خوشبو بھی اچھی ہوتی ہے. 1.5 کپ دیسی گھی, 3 کپ بیسن, 1/2 کپ سوجی, اور 3 سے 4 الائچی کوٹ کے وہ اس سائڈ پہ بھون ہو رہی ہے. ہم اور میں اتنی دیر میں دوسری سائڈ پہ شیرہ بناؤں گی. اس میں 1/2 گلاس آپ نے 1/2 کپ سوری پانی ڈالا, اور 1.5 کپ چینی, یہ آپ نے ڈال کے اس کا شیرہ بنا لینا ہے. اب یہ بیسن بھون رہا ہے, اس کا کلر بھی بہت اچھا سا ہو گیا, خوشبو بھی آ رہی ہے, لیکن مجھے یہ تھوڑا اس میں گھی کم لگ رہا ہے تو میں گھی نہیں ڈالوں گی. اس میں میں نے 1/2 کپ کوکنگ آئل ڈال دیا. کوئی سا بھی کوکنگ آئل آپ کے پاس ہے وہ آپ ڈال دیں, اس سے ذرا یہ بیسن کی مٹھائی جو ہے وہ بہت سافٹ اور اچھی بنتی ہے. آپ نے اگر گھی ڈالنا ہے, دیسی گھی ڈالنا ہے, تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں. تو اب اس میں ہم نے 2 کپ گھی یا آئل یا دیسی گھی ڈالا ہے. یہ دیکھیں اب اس طرح کا ہو جانا چاہیے بیسن اور سوجی کو. یہ 8 سے 10 منٹ تقریباً بھونا ہے. اب جب اس کا ٹیکسچر اس طرح ہو جائے کسٹڈی سا, تو آپ اس میں یہ 4 مغز جو ہم نے دھو کے واش کر کے رکھے تھے وہ ڈال دیں, اور اس کو ہلکا سا مکس کر دیں. 1 منٹ میں نے 4 مغز کو بھونا ہے میڈیم ہیٹ پہ رکھ کے. اب ساتھ ہی میں اس میں بادام ڈال دوں گی, اور اس کو بھی میں تھوڑا سا 1 منٹ تک بھونوں گی. اس کے بعد پھر ہم اس میں جو ہم نے چاشنی بنائی تھی وہ ڈال دیں گے, تو ہماری بیسن کی مزیدار مٹھائی تیار ہوگی. یہ دیکھیں اب یہ بھون کے تیار ہو چکا ہے میوے کے ساتھ, اور اس کی میں نے ہیٹ لو کر دی ہے. تھوڑا سا اس کو کول ڈاؤن ہونے دیں, ٹھنڈا ذرا ہو لینے دیں. تو ہم ساتھ ہی اب اپنی چاشنی اس میں تھوڑی تھوڑی کر کے ڈالیں گے, ایک دم سے نہیں کیونکہ وہ بوائل ہو جائے گا. یا آپ آہستہ آہستہ ڈال کے اس کو تیزی کے ساتھ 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 مکس کرتے جائیں. یہ دیکھیں اس طرح کا یہ ہو جائے گا, چاشنی ڈل گئی ہے. سلو سلو اس کو آہستہ آہستہ آپ چمچہ ہلا کے اس کو آپ مکس کرتے رہیں. اب اس کو اچھی طرح مکس کر کے میں اس کو ڈش آؤٹ کر لوں گی. اس کو ہم گرم گرم ہی آلموسٹ اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے, اور آپ نے ڈش ذرا بڑی لینی ہے تاکہ اس کو ہم پھیلا کے پھر تھوڑا سا 3 سے 4 گھنٹے اس کو ہم جمانے کے لیے رکھ دیں گے, اور پھر ہم اس کو کاٹیں گے پیسز میں.